अस्सलाम वालेकुम। न्यू डिजिटल के साथ मैं हूँ आमना जंजुआ। कहते हैं मोहब्बत जब इंतहा को छू ले तो सिर्फ लफ्ज़ों में नहीं रहती बल्कि तारीख़ बन जाती है। नाजरीन, दुनिया मोहब्बत की सबसे बड़ी निशानी ताज महल को समझती है। शायद कम ही लोग जानते होंगे कि इस्लामाबाद में एक ऐसा महल मौजूद है जो मोहब्बत की दास्तान सुनाता है, जिसे लोग पाकिस्तान का ताज महल कहते हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि इसे किसी शहंशाह ने नहीं बल्कि एक सादा दिल और दरवेश सिर्फ इंसान ने अपनी अहलिया सोबिया की याद में बनाया है। इस महल की हर दीवार, हर नक्श, हर राहदारी मोहब्बत की दास्तान सुनाती है। ये है सोबिया महल। महल का दरवाज़ा खुलते ही ऐसा महसूस होता है जैसे वक्त कई सदियां पीछे पलट गया हो। ये कुशादा इमारत, खूबसूरत राहदारियाँ और यहाँ रखे नवादरात हर मंजर ही हैरत में मुब्तला कर देता है। ये हिस्सा गोल्डन जुबली के बाद तामीर हुआ, जिसे जाहिद परवेज़ भट्ट ने अपनी अहलिया के साथ यहाँ पर गोल्डन जुबली सेलिब्रेट करने के बाद तामीर करवाया। गोया 50 बरस बाद भी मोहब्बत ने अपनी उसी रोशनी के साथ जश्न मनाया। नाज़रीन, मोहब्बत का इजहार हर इंसान अपने अंदाज में करता है। 1980 की दहाई में बनने वाला ये सोबिया महल जाहिद परवेज़ भट्ट की मोहब्बत का एक इजहार है। ये सिर्फ एक महल नहीं बल्कि एक एहसास है, एक वादा है। ये उस यकीन की अलामत है कि वक्त गुजरने के साथ सच्ची मोहब्बत मान नहीं पड़ती बल्कि मज़ीद मजबूत हो जाती है। नाज़रीन, सोबिया महल सिर्फ मोहब्बत की कहानी नहीं सुनाता बल्कि पाकिस्तान की तहज़ीब, सकाफ़त और रूहानियत को भी अपने दामन में समेटे हुए है। यहाँ मौजूद म्यूज़ियम यहाँ की गंदारा तहज़ीब, इसके अलावा कदीम मुजस्मे और नवादरात यहाँ के खामोश कहानियाँ सुनाते हैं। आइए आपको म्यूज़ियम चलकर दिखाते हैं। कश्मीरी सकाफ़त के लिए मखसूस की गई ये गैलरी अपनी पोशाकों, दस्तकारी, इसके अलावा सकाफ़ती फ़न के ज़रिए नई नस्ल को अपनी शनाख्त से जोड़े हुए है। इसके अलावा सोबिया महल में 2 मज़ीद गैलरियाँ भी हैं, जिनका नाम मोहम्मद गैलरी और कुरान गैलरी है, जहाँ पर कुरान शरीफ के नायाब नुस्खे, इसके अलावा इस्लामी ख़ताती के फ़न पारे, फ़न और तारीख़ को ज़िंदा रखे हुए है। सोबिया महल के इस वक्त मैं मोहम्मद म्यूज़ियम में मौजूद हूँ। यहाँ पर इस्लामिक हिस्ट्री से मुतालिक जो वो चीज़ें रखी गई हैं, तारीख़ी नवादरात हैं। यहाँ पर इस वक्त मेरे साथ आसिफ जंजुआ मौजूद हैं जो सोबिया महल के तर्जुमान हैं। इनसे जानते हैं कि इस गैलरी की क्या जो है वो हिस्ट्री है और इस यहाँ पर कौन कौन से नवादरात हैं। अभी हम मौजूद हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैलरी में। इसके ऊपर अल्लाह गैलरी है। इन दोनों गैलरीज़ में खाना काबा के गुलाफ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े की चादरें रखी गई हैं और कुरान पाक के नादिर नमूने जो बहुत ही नायाब हैं, बहुत ही पुराने हैं, वो रखे गए हैं। उसके अलावा यहाँ पर बहुत ही नायाब किताबें रखी गई हैं और बहुत सी ऐसी चीज़ें जिनके ऊपर अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम कुदरती तौर पर लिखा गया है, वो ऐसी चीज़ें रखी गई हैं। इसके अलावा सोबिया महल में कश्मीर म्यूज़ियम है, जहाँ पे गंदारा है, कश्मीरी कल्चर है। उसके साथ साथ यहाँ पे एक और म्यूज़ियम है जिसको ओल्ड अर्ली सिविलाइजेशन म्यूज़ियम ऑफ पाकिस्तान का नाम दिया गया है और उसमें सारा मेरगढ़ और मोहनजोदाड़ो को रखा गया है। इसके साथ साथ यहाँ पे एक ऐसी हवेली है जो कि मुग़ल इंस्पायर्ड आर्किटेक्चर है और वो उसको मुग़ल हवेली का नाम दिया गया है। अच्छा आसिफ, यहाँ पे जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम की नक्श की हुई सोने की जो तारों से बना हुआ नक्श किया हुआ एक चादर पड़ी हुई है, उसकी हिस्ट्री बताएं, वो क्या हिस्ट्री है? जी, यहाँ पे जो चादर है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम जिस पे लिखा गया है वो सोने की तारों से लिखा गया है और वो चादर सल्तनत उस्मानिया के टाइम एक वक्त में उनके जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो रोज़ा है, रोज़ा मुबारक, उस पे वो कुछ अरसा रही और फिर अभी वो चादर सोबिया महल की जो मोहम्मद गैलरी है इसकी रौनक है। आपको मेरे अकब में ये इमारत नज़र आ रही होगी और इस इमारत की ख़ास बात ये है कि ये एक मकबरा है। 2 ऐसे अफराद का मकबरा जो कि इस वक्त ज़िंदा हैं। जाहिद परवेज़ भट्ट ने जब ये महल तामीर करवाया अपनी बीवी सोबिया की मोहब्बत में, तो उसी वक्त उन्होंने ये फ़ैसला कर लिया कि मरने के बाद भी वो दोनों एक साथ रहेंगे और ये मकबरा उसी एक फ़ैसले की कड़ी है। उन्होंने ये बनाया और यहीं पर उनकी अपनी कब्रें जो है अपनी ज़िंदगी में ही बना दी गई ताकि मरने के बाद भी वो दोनों एक दूसरे के साथ यहीं पर जो है वो सुपुर्द खाक किए जा सकें। इस
اس وقت میں ایک ایسی شخصیت کے ساتھ موجود ہوں جو کوئی بادشاہ نہیں اور نہ ہی اس کے پاس کوئی سلطنت ہے، لیکن پھر بھی اس شخص نے اپنی بیوی کی محبت میں یہ صوبیہ محل تعمیر کیا۔ میرے ساتھ موجود ہیں زاہد پرویز بٹ صاحب، ان سے جانتے ہیں کہ ان کو یہ خیال کہاں سے آیا۔ پہلے تو ہم نے دیکھا تھا کہ انڈیا میں تاج محل تھا، شاہ جہان نے اپنی بیگم ممتاز کی محبت میں وہ ایک عالیشان جو عمارت ہے وہ تعمیر کی، لیکن صوبیہ محل کو دیکھ کر لگ رہا ہے کہ وہ بھی کسی تاج محل سے کم نہیں ہے۔ تو کیسے یہ خیال آیا جو آپ نے یہ اتنا بڑا محل تعمیر کر دیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بی بی، تاج محل بڑا مشہور، اس کا بڑا چرچا دنیا میں ہے، از اے گریٹ سمبل آف لو، یہ سب کو پتہ ہے۔ تو وہ بادشاہ وقت تھا، بادشاہ تو کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن جو میں نے کام دکھایا صوبیہ محل کے لیے اور بیوی کے عشق میں نے کیا، صوبیہ محل اس کے لیے بنایا، اس لیے اس کا نام بھی صوبیہ محل رکھا۔ تو میں نے اپنی پوری رنائیوں سے، محنت سے اور جستجو سے اس کی تعمیر کروائی، اور پھر اس کا مقصد یہ تھا کہ میں نے اپنی سلور جبلی منانی تھی۔ آپ کی اہلیہ کو کیا شوق تھا اس طرح کی بڑی عمارتوں کا، بڑے گھروں کا، جو آپ نے ان کو یہ گفٹ دیا؟ نو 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 ناٹ ایٹ آل، اس کو کوئی شوق نہیں تھا۔ یہ ولولے، یہ جستجو میرے وجود کے اندر تھی رنائی، کہ میں ایسے کام کروں جو دنیا کے لیے ایک مثال بن جائے، یعنی میں امر ہونا چاہتا ہوں۔ تو امر ہونے کے جو طریقہ کار وہ یہ ہے میں نے اپنائے کہ دنیاوی طور پہ امر اور روحانی طور پہ امر ہونا چاہتا ہوں۔ یہ سیکشن باقی ہے میرے پاس، اس کے لیے میں نے اللہ محمد گیلری بنائی، سمجھی بات۔ تو امر والے جو لوگ ہیں نا، وہ جیسے ہمارے حضرت اقبال صاحب ہیں، علامہ اقبال ہیں، امر ہو گئی لوگ، حضرت داتا گنج ہزویری ہے، جو بھی روحانیت کے وہ جو تھے یا اس میں، تو ان کی لسٹ میں آنا چاہتا ہوں۔ اچھا، ویسے ہم نے دیکھا ہے کہ دنیا بھر میں محبت کا ذکر سب کرتے ہیں، اظہار بھی سب کرتے ہیں، لیکن اس طرح کی کوئی نشانیاں جب اس کا محبوب گزر جاتا ہے تو وہ شخص پھر اپنی محبوب کی یاد میں تعمیر کرتا ہے۔ تو آپ کی اہلیہ صوبیہ جو ہیں وہ زندہ ہیں، حیات ہیں، اور آپ نے ان کی زندگی میں ہی اتنا اچھا ان کو تحفہ دیا، تو ان کا ریئیکشن کیا تھا اس وقت؟ ہاں دیکھیں، جب انسان گزر گیا تو بس خاک در خاک ہوا۔ تو وہ جو لوگ زیادہ تر یہی کرتے تھے نا کہ بعد میں محبت ابھرتی تھی اس کے دلوں میں، جو صاحب کمال لوگ تھے کہ یار میں تاج محل بناؤں، جیسے اس نے کیا، محل بناتی ہے لوگوں نے، لا تعداد کہانیاں ہیں۔ تو جو زندگی میں کیا جائے اس کا مزہ ہے نا، اس کو دیکھنے سے لطف آتا ہے۔ تو صوبیہ جی جو ہے نا، وہ تو بہت عاجز اور بالکل ایسی ہے، ڈاؤن ٹو ارتھ، اس کو کوئی شوق نہیں تھا۔ یہ ولولے، یہ شوق، یہ صرف زاہد صاحب کے پاس ہی تھے۔ تو اس کو میں بتانا چاہتا تھا کہ میں محبت کی کس سطح پہ ہوں آپ کے ساتھ۔ تو صوبیہ محل بنایا۔ پھر اگر مجھے کشمیریوں سے محبت تھی تو اس محبت کا اظہار میں نے بہترین کلیکشن کٹھی کی دنیا کی کشمیریوں کے لیے۔ پھر مجھے رفتہ رفتہ عشق بڑھتا گیا، پھر مجھے اللہ رسول سے عشق ہوا، تو میں نے بھی یہ کتابیں اور یہ چیزیں، محمد گیلری، اللہ گیلری، یہ بنائی۔ تو عشق جو ہے نا ہر درجہ بدرجہ بڑھتا چلا یعنی جا رہا ہے۔ عشق مجازی سے عشق اس حقیقی کی طرف سفر جو ہے نا وہ آسان نہیں ہے۔ اچھا، یہ بتائیے گا کہ آپ نے نوادرات جو ہیں وہ کافی جمع کیے ہوئے ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ چاہے وہ اسلامک ہسٹری سے متعلق ہوں، چاہے پاکستان کی ہسٹری، تو یہ کیسے شوق بڑا ہے؟ اسلامک ہسٹری کا تو آپ نے ذکر کر دیا ہے کہ وہ عشق حقیقی کی طرف جو آپ کے سفر تھا، لیکن گندھارا تہذیب کے بھی ہمیں جگہ جگہ آپ کے ہاں ہر ایک چیز میں تاریخ ملتی ہے۔ ایسا ہی ہے۔ گندھارا جو ہے نا کلیکشن 1982 میں میرا گھر تھا پشاور میں، تو یہ میں نے گورنمنٹ سے جیتا ہوا ہے گندھارا، جتنا آپ کو ڈسپلے نظر آ رہا ہے نا 900 پیسز سے، جو میں نے مختلف کلیکٹروں سے خریدے تھے۔ گائے سیٹ ہوتا تھا ایک بہت بڑا پارسی، ان کی کلیکشن تھی سو اینڈ سو۔ تو یہ مجھے شوق تھا کہ میں اس سے بڑا تھا، لوگ توڑتے تھے، کرتے تھے، تو مجھے بڑا شوق تھا یہ۔ پھر اس کے ٹیکسلے میں لا تعداد رپلیکا بھی بنتے تھے، یہ بھی بنتے تھے۔ تو یہ رفتہ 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 بزنس کا ایک حصہ بن گیا لوگوں کے ساتھ، سمجھی بات۔ تو وہ دور تھا۔ تو پھر 20 سال ہوئے جب میں نے روحانیت کی طرف آیا، تو میں نے ٹوٹلی ہر چیز کو فراموش کیا، اور میں نے یہ سوچا کہ یہ صوبیہ محل جو ہے یہ پبلک کے لیے میں کر رہا ہوں، یہ ٹرسٹ ہے بیسیکلی، تو پبلک کے لیے ہے، آپ لوگوں کے لیے، تاکہ آنے والی جو پیڑھی ہے اس کو آرٹ سے محبت ہو، ان کو فکر ہو، سمجھی بات، روحانیت کا کوئی علم آئے۔ یہ باتیں درجہ بدرجہ
بڑھتا گیا عشق. سمجھے بات نا. تو الحمدللہ اب یہ اللہ اور رسول کے اوپر جو عشق ہے اس میں آئی ایم ویری پراؤڈ کہ اللہ نے مجھے آخری عمر میں یہ دیا. تو یہ بھی میرے لیے بہت انعام کی بات ہے. بٹ صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کے پاس تاریخی نوادرات ہیں, اینٹیک چیزیں پڑی ہوئی ہیں, تو سب سے اینٹیک چیز کون سی آپ کے پاس اور کتنی پرانی پڑی ہوئی ہے؟ بی میں ابھی لیٹسٹ کتاب لکھ رہا ہوں مہنجو داڑو پہ. میر گڑھ مہنجو داڑو جو انڈس سویلائزیشن, اس کے اوپر میں اپنے دوستوں کے ساتھ کتاب لکھ رہا ہوں. تو ہمارا کلچر جو ہے نا 10,000 BC تک ہے. تو 10,000 BC سے لے کے نا آپ سمجھ لے کہ میں A to Z پوری کلیکشن ہے اس میں موجود ہے. سمجھے بات نا. اسلام کو تو آئے ہوئے 1400 سال ہوئے نا, تو اسلامی ورثہ بھی ہے میرے پاس جو میں لندن سے لے کے آیا ادھر. ہر چیز موجود ہے اپ ٹو 10,000 BC. 12,000 سال تک کی چیزیں میرے پاس. 12,000 سال بہت بڑی تاریخ ہوتی ہے. اور آپ کو کلیکٹ کرنے میں کتنا عرصہ لگا, مطلب کس ایج میں آپ کو یہ شوق شروع ہوا اور اب تک کتنے سال بنتے ہیں؟ جب میں تقریباً 5-6 سال کا تھا, چھوٹا سا بچہ تھا, تو 1 روپیہ مجھے ملتا تھا والد کی طرف سے. میں سیلف میڈ آدمی ہوں, مجھے کوئی باپ دادا سے کوئی نہیں ملی, نہ جگیر نہ کوئی وہ. یہ مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہر چیز انعام ملا. تو وہ 1 روپیہ عید آتی تھی, 100 روپیہ جمع ہو گیا. یہ 5-6 سال کی سٹوری ہے. 100 سے 1000 بنتا, ایسے سلسلہ چلتا بڑھتا چلا گیا. اور پھر ہر دور میں میرے مالک نے میری مدد کی. میں نے اللہ سے عہد کیا, پروردگار میری انکم کا 80% تیری راہ میں خرچ کروں گا, اور 20% اپنے پارٹنرشپ کر لی اللہ سے. تو اس کی بدولت مجھے اللہ نے اتنا نوازا, اس کی مثال آپ کے سامنے ہے. کشمیر میوزیم بن گیا, محمد گیلری بن گئی. ابھی غازی علم دین شہید کا مزار بنا رہا ہوں میں, جس میں درود پاک سے جاؤں گا. اور پھر میں نے مور اوور ایک اور صاحب ہیں جو عاشق رسول ہمارے گاؤں کے پاس, ممتاز صاحب, تو ادھر بھی میں جا کے دے رہا ہوں چیزیں ان کو نا. تو یہ ایک سلسلہ جاری ساری جب تک زندگی ہے, کیونکہ مجھے سمجھ آ گئی کہ یہ کائنات جو ہے نا اللہ کی ہے. سمجھے بات نا. اور آپ کا جسم اپنا نہیں ہے, تو آؤ کوئی نیک کام کرے. یہی میں اعلیٰ قوم سے بولتا ہوں کہ بھائی صاحب آپ جو بھی کرتے ہیں لیکن کوئی نہ کوئی تو پہلو رکھے نیک, جس میں پبلک کو فائدہ ہو, جس سے انسانیت کو فائدہ ہو. اس کی زندہ مثال میں ہوں. میں چاہتا تو میرا گھر لندن میں تھا, میں امریکہ میں گھر تھا, میں ادھر رہتا, لیکن مجھے قوم کی تڑپ تھی. آپ میری شاعری سنیں گی تو آپ کے آنسو نکل آئیں گے. تو میں نے ایسے درد اللہ نے مجھے بائی برتھ دیا ہوا تھا. اچھا بٹ صاحب یہ چیزیں بہت قیمتی ہوتی ہیں. جتنی چیز قدیم ہوگی اتنی چیز کی قیمت بھی بڑھتی جائے گی, اور آپ کے پاس تو بے تحاشا ہے. تو پھر ان کی سیکیورٹی کا کیا سلسلہ ہے, کیونکہ یہ ایک علاقہ بھی ایسا ہے کہ بہت دور ہے شہر سے, تو اس کے لیے کیا کرتے ہیں؟ الحمدللہ جتنی مجھ سے کوشش ہوتی ہے, میں نے رکھے ہوئے ہیں 5-7 بندے. خود بھی آدھی رات کو مڈ نائٹ میں اپنے میوزیموں کو دیکھتا ہوں جب تک زندہ ہوں. باقی اللہ مالک ہے, بات نہیں سمجھے. یہی میں باور کرواتا ہوں گورنمنٹ کو نا, کہ اگر یہ لوگ اس ورثے کی حفاظت کریں, اب 2-4-5 سیکورٹی گارڈ دے دیں گورنمنٹ, یہ کرے. میرے پاس تو ہیں موجود, کوشش کر رہا ہوں. تو عرف سا دیکھیں, اللہ یہ بہتر کرے گا ہمارے لیے. اچھا یہ آپ کے ہاں لوگ روزانہ کی بنیاد پر آتے ہیں, پبلک کی دیکھنے کے لیے آتی ہے, کیا آنکھیں دیکھ کر حیران ہوتی ہیں جتنی چیزیں آپ کے پاس ہیں؟ تو کبھی ایسے دیکھا ہے کہ کوئی چیز کوئی پبلک آئی ہو اور پھر بعد میں چیزیں مسنگ ہوں, ایسے بھی کوئی واقعات ہوئے؟ ہوا ہے. ادھر پہلے ڈرامے بنتے تھے تو ایک دو, لیکن ہم زیادہ لاک اپ رکھتے ہیں چیزیں نا, تو پھر بھی لاتعداد ہے. آپ کو پورا یہ 100 کنال بھرا ہوا ہے آرٹ سے. تو یہ جیسے میں نے عرض کی تھی نا, یہ میں نے ٹرسٹ بنایا تھا پبلک کے لیے, کہ پبلک دیکھے, خوش ہوگی, اس سے اویئرنیس پیدا ہو. کمنگ جنریشن جو ہے نا ہماری, آپ جیسے ینگ لوگ, وہ اس کو 4 چاند لگائیں. مقصد یہ ہے تاریخ کو ان کو احساس ہو, ان کو سمجھیں. تو ابھی میں نے لیٹسٹ بھی بولا ہے ان کو, بھائی صاحب کو, آصف جنجوا کو, کہ بھائی صاحب یہ میں لوگوں کو بتاؤ کہ بھئی آپ کے پاس کوئی ہیں چیزیں, میں اس کو ویلیٹ کروں گا فی سبیل اللہ. اگر آپ دینا چاہیں تو میں خریدوں گا بھی. لوگوں کو سمجھ نہیں ہے بیٹا, ان کو نہیں پتہ ہے. ابھی زیادہ تر ہمارے جو تھے نا, اور جس دور سے ہم گزرے ہوئے ہیں, مغل دور دیکھ لیں, انبلیویبل تھا. کیا شاہانہ لوگ تھے, آرٹ سے محبت تھی, ایک سسٹم تھا پورا. اب کیا ہے, بالکل ایسی ہے, ہسٹری فراموش کرتے جا رہے ہیں. اور اس کے لیے ابھی میں کوشش کر رہا ہوں, میں نے فیصل مسجد کو دیے لاتعداد,
डोनेशन की मैंने, लोक विरसा को दिया, मीरपुर में म्यूजियम बना था वहाँ मैंने की, नेशनल बुक फाउंडेशन में ऑलमोस्ट 80% मैंने दिया उनको। तो मैं कर रहा हूँ, मैंने कब्र में नहीं ले जानी ये चीज़ें, लेकिन उनके लिए जिधर पब्लिक को फायदा, बिल्कुल, नॉट फॉर पर्सनली पीपल के लिए नहीं। चलिए बाकी दोबारा से हम आते हैं सोबिया महल की जानिब। आप ये बताइए 100 कनाल से ज़ायद का ये रकबा है और 80s में आपने इसकी बुनियाद रखी, तो उस वक्त कितने की ज़मीन ख़रीदी थी? क्योंकि इस्लामाबाद में 100 कनाल आज ज़मीन होना बहुत बड़ी बात है, और फिर उस पर इतना आलीशान महल तामीर करना, तो उस वक्त कितने अखराजात हुए थे? नाजरीन जानना चाहते हैं कि ये महल कितने रुपए में उस वक्त बना था। अगर ये तो बनता ही चला जा रहा है, लेकिन मुझे याद है 80 में, जो 80 के बाद तो बहुत डेवलपमेंट हुई ना, तो उस जमाने में 1.5 अरब रुपया लगा था इस पे, कम से कम। उस जमाने जो में मेरा जो था ना, मेरी बेगम का जो भाई था वो अकाउंटेंट होता था, तो अभी तो कंटिन्यू लग रहा है। आई नहीं समझी बात, जहाँ पे आते हैं, लेकिन वो बाहर नहीं है जो पहले होती थी। मैं तो फुल फ्लज इश्क में था ना, कि हुक बाई क्रुक होगा, 100 200 बंदा आता था डेली इसकी करने के लिए ना, तो बिजनेस भी थे, फिर सब चीज़ों को खैर बात कर दिया और तवक्कल अल्लाह पे। कितने साल के अरसे में ये तामीर हुआ था उस वक्त? मैं 10-20 साल तो लगे होंगे, ज़्यादा हो रहा है ना अभी, बिल्कुल अभी भी नहीं हुआ। बिल्कुल ऐसे ही है। तो हमने वो टेम्परेरी जो मखसूस जगह थी वो की, तब तो और माशाल्लाह 4 चांद लग रहे हैं, इसको और खूबसूरत बना रहे हैं। अभी मैं इंस्टीट्यूट बना रहा हूँ यहाँ पे, रिसर्च इंस्टीट्यूट, ताकि लैंग्वेज को समझे स्टूडेंट, यूनिवर्सिटियों के हों या बाहर से आए। मोहतरमा, मेरी एक ख्वाहिश है आला कौम से, अगर आपके थ्रू ये बात पहुँचे, और ये जैसा कि मैं कश्मीरी हूँ बट फैमिली से, तो हमारी कम्युनिटी लाहौर में बड़ी मजबूत है। बीबी मरियम से गुजारिश है, हम्बल रिक्वेस्ट है दरवेश की, अल्लाह उनके इकबाल बुलंद करे, उनके ख़ानदान के इकबाल बुलंद करे। मुझे लाहौर म्यूज़ियम में डोनेशन देना चाहता हूँ, मैंने बहुत सिर खपाया, मैं कुछ लेना नहीं चाहता, ना को मैं पैसे लेना चाहता हूँ, तो उनकी अमानत मेरे पास पड़ी हुई है ये लाहौरियों के लिए ना, कश्मीरी विरसा, जो कि अप टू डेफिनेटली 300-400 साल पुराना है, और गोल्ड गिल्टेड और बड़ी बड़ी खूबसूरत चीज़ें हैं जो मैं इनको देना चाहता हूँ। और मैं 10-20 दफ़ा जा चुका हूँ, कोई मेरी बात नहीं सुनता, तो नहीं सुनता तो फिर अल्लाह ही मालिक है इनका, बात नहीं समझी। मैं ये कहना चाहता, अगर आप इसको उजागर करें कि मैं इनको गिफ्ट देना चाहता हूँ बीबी, वो लाखों करोड़ों की चीज़ें हैं, वो पता करें जाके ऑक्शन। मैं लंदन से लाया हूँ, अपने शहर को देना चाहता हूँ, अपने वालिद वालदा के नाम का। मेरे नाम मुझे नहीं ज़रूरत है, वो हयात नहीं है, लेकिन एक उनका भी नाम रहेगा। एक कमरा मैंने 10 दफ़ा गया हूँ कि ये कमरा फजूल है इसमें ना, तो इसमें मैं समो दूंगा कश्मीरी कुरान, कश्मीरी मेटल वर्क्स, टोटल कश्मीरी। और पहले आज से कोई 10-15 साल पहले एक साहब थे वहाँ पे, डार साहब थे इनके, तो उनसे मैंने रिक्वेस्ट की थी, वेरी नाइस गाय, लेकिन अचानक बेचारे फौत हो गए, कि पूरा एक कश्मीरी विरसा जो है ना एक कमरे में होना चाहिए। वो कश्मीर से बड़े हम लोग प्यार करते हैं, आप भी करती हैं, हम भी करते हैं, पूरा पाकिस्तान करता है। कश्मीर तो शारग है ऐसे ना, तो वो शारा किधर गई मुझे बताएं। कितने दुखों से मैं लाया हूँ। मेरी बीवी कल बता रही थी, ये सामने बैठा हुआ है, कि पीछे पीछे कहती है मैं शॉपिंग भी नहीं कर सकते, भट्ट साहब के कभी लोटे से डाले हुए हैं, कभी बैगों में डाला हुआ है, ऐसे मैं लाया हूँ लंदन से यार, समझे बात ना। तो ये मैं एक रिक्वेस्ट है कि इससे थ्रू अगर ये मुमकिन हो सके बात, तो शायद उन तक पहुँच जाए। भी काफ़ी लोग जो एक्सपर्ट हैं लैंग्वेज की, जैसे मंजूदाड़ू की लैंग्वेज हुई, ब्राह्मी हुई, खुरश्ती हुई, सो एंड सो, हिंदी हुई, फलानी हुई, पर्शियन हुई, उसमें भी अपनी मदद आपके तहत करें या गवर्नमेंट के साथ कोई कोलैबोरेशन है? गवर्नमेंट किधर करती है हमारे से, यही तो रोना है। इस वन मैन शो, सिर्फ मैं और मेरा अल्लाह मुझे नवाजता है इस चीज़, ना मुझे किसी की जरूरत है। ये जाहिद परवेज़ भट्ट हैं जिन्होंने तारीख़ अपने इस महल में समेट के रखी हुई है, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पाकिस्तान से बाहर और इस्लामिक तालीमात की अगर बात करें तो वो तारीख़ भी हमें यहाँ पर मिलती है। और जैसे जाहिद परवेज़ भट्ट साहब ने बताया है कि हुकूमत की जानिब से कोई भी मदद नहीं की गई, ना ही कोई तामुन किया गया है, कोई किसी किस्म की कोलैबोरेशन नहीं हुई, लेकिन इनका ये शौक़ है, ये चाहते हैं कि हमारे आने वाली नस्ल जो है
وہ اس تاریخی ورثے سے جڑے، اپنی آنے والی نسل کو پاکستان کی ہسٹری، یہاں اس خطے کی تاریخ کے بارے میں معلومات ملیں، اور یہ جو ورثہ ہے خاص طور پر اسلامی ورثے کی بات کریں وہ اگلی نسل تک جائے، یہی ان کا کل اثاثہ ہے۔ اور جیسے انہوں نے بتایا کہ یہ شروعات تو عشق مجازی سے ہوئی تھی، لیکن اب ان کا سفر جو ہے وہ عشق حقیقی کی طرف چل پڑا ہے، اور زندگی کے اس حصے میں یہ مکمل طور پر اپنی زندگی جو ہے وہ اللہ کے نام پر وقف کر چکے ہیں۔ وقت گزر جاتا ہے، لوگ بدل جاتے ہیں، مگر سچی محبت کبھی پرانی نہیں ہوتی۔ ناظرین، یہ محل بھی ایک ایسی داستان ہے جو ہمیں یاد دلاتا ہے کہ سچی محبت صرف محسوس نہیں کی جا سکتی بلکہ اسے تخلیق بھی کیا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔